अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद नबी और आप देख रहे हैं नबी टीवी। नाज़रीन ग्रामी, ये दुनिया की ऐसी जगह है जहां आपको हर रंग हर नस्ल की इंसान मिलती है और ये ऐसे ऐसे अजीब व गरीब लोगों से भरी पड़ी है कि अकल दंग रह जाती है। यहाँ अल्लाह ताला की बनाई हुई ऐसे लोग भी पाए जाते हैं जिनके वजूद के मुतालिक यकीन करना बहुत मुश्किल काम है। यानी उन लोगों की जिसामत कदुखाल या रहन सहन ऐसा है जो उन्हें आम इंसानों से मुनफरिद बनाता है। उनमें कुछ तिब्बी मसाइल की वजह से ऐसे हैं, जबकि चंद पैदाइशी तौर पर ऐसे ज़ाहिरी वज़ाक़ता के मालिक हैं जो आम लोगों से मुख्तलिफ है। उनकी यही मुनफरिद जिसामत और वज़ाक़ता या रहन सहन उनकी मकबूलियत और शोहरत का बाइस बनी। आज हम आपको दौर हाजिर के ऐसी इंसानों के बारे में बताते हैं जो आम लोगों से ज़रा हट कर है। लेकिन दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको दुनिया के अजीब व गरीब, मुनफरिद और दिलचस्प मालूमात मिलती रहेगी। नंबर 1, नताशा डिमकीना। दुनिया के अजीब व गरीब इंसानों की फहरिस्त में सबसे ज्यादा मशहूर शख्सियत रूस की 30 साला नताशा डिमकीना है। 17 बरस की उम्र में से ही इसका दावा है कि इसकी आंखों में एक्स-रे की तरह का विजन है और ये इंसान के जिस्म में मौजूद अज़ा को किसी मशीन की मदद के बगैर ही देख सकती है। ये लड़की दुनिया भर में शोहरत हासिल कर चुकी है और हैरतअंगेज तौर पर इसकी ज्यादातर दावे दुरुस्त साबित हुई है। गर्ल विद एक्स-रे के नाम से मशहूर नताशा अब बाकायदा मरीजों को चेक करती है। इसके मरीजों में डॉक्टर्स तक शामिल है जो एक्स-रे मशीन की बजाय अपने अमराज की तशखीस के लिए उससे रब्ता करते हैं। नताशा की फीस $50 फी मरीज है और यूं ही अच्छी खासी पैसे कमा लेती है। मार्च 2004 में इसको डिस्कवरी चैनल ने एक डॉक्यूमेंट्री बनाने के लिए बुलवाया और इसका टेस्ट भी लिया। इसको नताशा ने बखूबी पास कर लिया। इसको बरतानिया भी ले जाया गया जहाँ उसने कई मरीजों के अमराज की कामयाबी से तशखीस की। उसने खास तौर पर मरीजों के अंदर पाए जाने वाले ट्यूमर्स की दुरुस्त निशानदेही की। नताशा कई ममालिक की दौरे भी कर चुकी है। कुछ लोगों का ख्याल है कि ये माइंड रीडिंग भी हो सकती है या फिर कोई और साइकिक ताकत, लेकिन ये बात अहमियत की हामिल है कि नताशा दुनिया के अजीब तरीन लोगों में से एक है। नंबर 2, पृथ्वीराज पटेल। पृथ्वीराज पटेल का ताल्लुक भारत के शहर मुंबई के करीब वाक़ा एक गाँव से है। 11 साल पृथ्वीराज को एक बहुत ही यूनिक किस्म का डिसऑर्डर है। इसको वियरवुल्फ सिंड्रोम भी कहती है। इसकी वजह से पृथ्वीराज के पूरे जिस्म पर भेड़िए जैसे बाल उगते हैं। ये ऐसा डिसऑर्डर है जो पूरी दुनिया में 50 से भी कम लोगों में मौजूद है। पृथ्वीराज के खानदान ने जड़ी बूटियों से लेकर लेजर ट्रीटमेंट तक हर तरह का इलाज करवा के देख लिया, लेकिन इसके जिस्म पर किसी से दोबारा बाल उग आते हैं। उसी वजह से ये अपने गांव से कहीं बाहर नहीं जाता क्योंकि गांव के लोग तो उसे जानते हैं और स्कूल में भी उसके दोस्त उसे एक आम इंसान की तरह ही समझते हैं। नंबर 2, गैरी टर्नर। इंग्लैंड से ताल्लुक रखने वाली गैरी टर्नर इस वक्त दुनिया के वाहिद ऐसी इंसान है जिनकी पूरे जिस्म की जिल्द गैर मामूली हद तक फैल सकती है। बचपन में जब गैरी को इस बात का एहसास हुआ कि इसकी जिल्द में ये गैर मामूली सलाहियत है तो इसका भी इंतहा मजाक उड़ाया गया। इसकी जिल्द इतनी ज्यादा गैर मामूली है कि फीट 15 सेंटीमीटर तक फैल सकती है। दरअसल गैरी को एलर्स-डनलस सिंड्रोम नामी जिल्दी बीमारी है। इस बीमारी में जिल्द बहुत ज्यादा कमजोर और लचकदार हो जाती है। गैरी टर्नर की यही बीमारी इसकी मकबूलियत और शोहरत का बाइस बनी। इसको इलास्टिक मैन भी कहा जाता है। नंबर 4, हेमोहाजी। नहाना या गुस्ल करना किसी भी जिंदा इंसान की बुनियादी जरूरत है, लेकिन दुनिया में एक गलीज इंसान ऐसा भी है जिसने पिछले 60 सालों से एक बार भी गुस्ल नहीं किया। जनूबी ईरान के सूबे पारस के गाँव जेगा से ताल्लुक रखने वाला 80 साल ये शख्स पिछले 60 साल से एक दफा भी नहीं नहाया। हेमोहाजी ने 20 बरस की उम्र में गहरा जज्बाती सदमा पहुंचने के बाद नहाना छोड़ दिया था। उसी दुनिया का गंदा तरीन इंसान कहा जाता है। इससे कबल भारत के 66 साल कैलाश सिंह को दुनिया का गंदा तरीन शख्स कहा जाता था जो 38 बरस तक नहीं नहाया। नंबर 5, चंद्रा बहादुर डंगी। चंद्रा बहादुर डंगी को इंसानी तारीख का सबसे छोटा इंसान होने का एजाज हासिल है। 30 नवंबर 1939 को पैदा होने वाली नेपाल के इस पसकद शख्स का कद सिर्फ 54.6 सेंटीमीटर यानी 1 फुट 9.5 इंच, जबकि इसका वजन सिर्फ 15 किलोग्राम था। 2012 में लखनऊ के एक ठेकेदार ने जब उसे इसको गांव में देखा तो उसने आलमी मीडिया की तवज्जो इसकी तरफ मबजूल करवाई।
یو چندرا ایک عام بونی انسان سے سپر ہیومن کے درجے پر فائز ہو گیا اور اس کا نام گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں بھی شامل کر لیا گیا۔ اس نے بھارت کے پست قامت شخص گل محمد، جس کا قد 1 فٹ 10.5 انچ تھا، کا ریکارڈ توڑ کر اپنے نام کیا۔ چندرا کے 5 بھائیوں میں سے 3 کے قد 4 فٹ سے کم تھے، جبکہ باقی 2 بھائی اور 2 بہنیں اوسط قد کے مالک تھے۔ چندرا کا انتقال 3 دسمبر 2015 کو ہوا۔ نمبر 6، پیٹرک دیول۔ 22 مارچ 1962 کو پیدا ہونے والے پیٹرک دنیا کا سب سے زیادہ موٹا اور وزنی انسان تھا۔ امریکہ ریاست نبراسکا سے تعلق رکھنے والے اس شخص، جو ایک ریسٹورنٹ میں مینیجر تھا، اس کے متعلق کہا جاتا ہے کہ وہ 7 برس تک مسلسل اپنے بستر پر پڑا رہا اور اس کا وزن بڑھتے بڑھتے 1023 پاؤنڈ یعنی 486 کلو گرام تک پہنچ گیا۔ حالانکہ اس کا قد اوسط یعنی 5 فٹ 7 انچ تھا، اس کی جسامت اس قدر بڑھ گئی تھی کہ جب اسے اسپتال منتقل کیا گیا تو اس کے بیڈ روم کی ایک دیوار توڑنی پڑی اور اس کے لیے لائے جانے والی ایمبولینس کی دروازی بھی عام ایمبولینسوں سے بڑی تھی، جس کے ساتھ خاص طور پر ریمپ اینڈ ونچ سسٹم بھی نصب کیا گیا تھا، جو ٹرالی نما اسٹریچر کو داتی روڈ پر لفٹ کی طرح کھینچ کے ایمبولینس کے اندر پہنچاتا ہے۔ سرجری کے بعد پیٹرک کا وزن کم کر کے 350 کلو گرام پر لے آیا گیا، مگر بدقسمتی سے اس کا وزن ایک مرتبہ پھر بڑھنے لگا کیونکہ وہ جنک فوڈ یعنی فاسٹ فوڈ کھانے کا شوقین تھا۔ بالآخر 29 اپریل 2016 کو پیٹرک دنیا چھوڑ گیا۔ اس کو ہاف ٹن مین بھی کہا جاتا تھا۔ نمبر 7، جیمی کیٹن۔ عجیب و غریب انسانوں کی اس فہرست میں جیمی بھی شامل ہے۔ 47 سالہ اس شخص کا تعلق امریکہ سے ہے اور اس کو ایک عجیب سکن ڈس آرڈر ہے، جس کی وجہ سے یہ اپنے جسم پر کوئی بھی چیز چپکا سکتا ہے، اور یہ صرف کوئی دعویٰ نہیں بلکہ حقیقت ہے جس کا مظاہرہ یہ کافی عرصے سے کرتا چلا آ رہا ہے۔ ڈاکٹر ابھی تک اس کا اندازہ نہیں لگا سکے کہ آخر اس کے جلد میں ایسی کیا بات ہے جو یہ کوئی بھی چیز مقناطیس کی طرح اپنے ساتھ چپکا سکتا ہے۔ ڈاکٹروں کے مطابق یہ شخص بیمار نہیں بلکہ بالکل تندرست ہے۔ جیمی کا اس بارے میں کہنا ہے کہ اس کے سر کے بال گر رہے تھے تو ایک دن اس نے سوچا کہ وہ اپنے سارے بالوں کو شیو کر لے۔ اس دن کافی گرمی تھی اور اس نے اپنا سر ٹھنڈا رکھنے کے لیے سر پر ٹھنڈے سوڈا کا ایک کین رکھ لیا، اور بعد میں جب اس نے وہ کین سر سے اٹھانے کی کوشش کی تو اسے محسوس ہوا کہ وہ چپکا ہوا ہے۔ اس کے گھر والی بھی بہت حیران ہوئی۔ جیمی کا کہنا ہے کہ وہ اب اپنے پورے جسم پر سوائے کسی کپڑے کی کوئی بھی چیز چپکا سکتا ہے۔ جیمی امریکہ میں بے حد شہرت رکھتا ہے اور یہ اب اس کا فل ٹائم کام بن چکا ہے۔ مختلف کمپنیاں اپنے پروڈکٹس چپکانے کے باقاعدہ اس کو پیسے ادا کرتے ہیں۔ نمبر 8، ایڈم رینر۔ دنیا کی تاریخ میں یہ واحد عجیب و غریب شخص تھا جو اپنی آدھی زندگی میں پست قامت بونا جبکہ بقایا نصف زندگی میں بہت زیادہ طویل القامت رہا۔ آسٹریلیا سے تعلق رکھنے والا ایڈم رینر کا قد 1917 میں صرف 4 فٹ اور 6 انچ تھا اور اس کو ایک بونا تصور کیا جاتا تھا۔ اس وقت اس کا عمر 18 برس تھی اور چھوٹے قد کی وجہ سے اسے فوج میں بھی نہیں لیا گیا، لیکن پھر ایک دماغی ٹیومر کے باعث اس کا قد حیرت انگیز طور پر بڑھنے لگا۔ 1920 سے ایڈم کے قد میں اضافہ شروع ہو گیا۔ 1930 تک اس کا قد 6 فٹ اور 9 انچ تک ہو چکا تھا اور وہ ابھی مزید بڑھ رہا تھا۔ 1950 میں موت کے وقت اس کا قد 7 فٹ اور 8 انچ تک بڑھ چکا تھا اور اس کے ہاتھ 9 انچ سے بھی زیادہ لمبے جبکہ پیر 13 انچ کے تھے۔ اس کا وزن 241 پاؤنڈ تھا۔ ابھی بونا کہلائے جانے والا یہ شخص اس وقت کی دنیا کی لمبی ترین انسانوں میں شمار ہوتا تھا۔ نمبر 9، لیون سٹڈنک۔ یوکرین سے تعلق رکھنے والا لیونڈ سٹڈنک دور حاضر کا سب سے زیادہ لمبا انسان تھا۔ اس کا قد 8 فٹ 5 انچ تھا۔ اس کا قد 14 برس کی عمر میں غیر معمولی طور پر اس وقت بڑھنے لگا جب اس کا ایک چھوٹا سا آپریشن ہوا اور جس کی وجہ سے اس کے گروتھ ہارمونز بڑھنے لگی۔ اس کا وزن 159 کلو گرام تھا اور وہ 24.05 US سائز نمبر کا جوتا پہنتا تھا۔ 24 اگست 2014 کو 44 برس کی عمر میں یہ اچانک برین ہیمریج کے باعث اس کی موت واقع ہو گئی۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ اسے اپنے نام گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں شامل کروانے کا کوئی شوق نہیں تھا۔ نمبر 10، پاؤل کاراسن۔ کیا آپ نے کبھی گہری نیلی رنگت والا انسان دیکھا ہے؟ اگر گہری نیلی رنگت والے انسان کا تصور بھی کیا جائے، مختلف فلمی افسانوی کردار ذہن میں آ جاتے ہیں، لیکن برطانیہ سے تعلق رکھنے والا پاؤل کاراسن حقیقت میں گہری نیلی رنگت کا حامل انسان تھا۔ 2002 کے لگ بھگ تک پاؤل کاراسن
ایک نارمل شخص تھا اور اس کا رنگ بھی عام لوگوں جیسا ہی تھا۔ پھر ایک دن اس کے جلد پر اچانک سوزش ہوئی۔ جب پاول نے اس کا علاج کروایا تو 2007 میں اس کے جلد کی رنگت تبدیل ہوتی ہوئی نیلی ہونا شروع ہو گئی۔ اس کی وجہ غالباً یہ تھی کہ اس نے ایک دوائی ڈاکٹر سے پوچھے بغیر ہی استعمال کی تھی، جس کی وجہ سے اسے جلد کا ایک سنگین مرض لاحق ہو گیا اور یوں یہی نیلی رنگت والی جلد پوری دنیا میں اس کی شہرت اور پہچان کا باعث بنی۔ پاول 23 ستمبر 2013 کو 62 سال کی عمر میں فوت ہو گیا۔ تو دوستو یہ تھی دنیا کے عجیب و غریب انسانوں کے بارے میں ایک چھوٹی سی ویڈیو۔ امید ہے کہ اس ویڈیو سے آپ کے علم میں بہت اضافہ ہو گیا ہو۔ اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کیجئے اور مزید ایسی ویڈیوز کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ میں ملوں گا آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔